فرمایا ابو ایوب یہی تو وہ نعمتیں ہیں جن کے بارے میں قیامت کے دن سوال کیا جائے گا. اللہ کا در پھر بھی. پھر ایک روٹی اٹھائی اس کے اوپر گوشت کی صرف دو بوٹیاں رکھی. مسند احمد اور خصائص علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب طبقات ابن سعد علامہ ابن سعد کی. اٹھا کر دیکھیے ایک روٹی پر دو بوٹیاں رکھی صرف دو گوشت کے پیس اور کہا وہ ایوب ہو سکے تو اس کو میری بیٹی فاطمہ کو پہنچا دو. آج 15 دن ہو گئے میرے گھر میں چولہا نہیں جلا. ابو ایوب انصاری نے سوچا اتنے سے میں کیا ہوگا. اندر گئے کئی روٹیاں اور پورا ڈبا گوشت سالن سے بھر لیا جیسے ہمارے یہاں ٹفن تیار کیا جاتا ہے. وہ لے کے چلے تو پیچھے سے دامن پکڑا ابو ایوب یہ کیا. کہا اللہ کے رسول ایک روٹی میں کیا ہوگا اس کا, کم سے کم پیٹ بھر کے تو کھا لینے دیجیے, میں نے اتنا تیار کر دیا ہے. فرمایا ابو ایوب میری بیٹی کو اتنا نہ کھلاؤ کہ رات میں اٹھ کر پھر وہ اللہ کو یاد نہ کر سکے, تہجد نہ پڑھ سکے اور اللہ کا ذکر نہ کر سکے. چھین لیا اتنا ہی دیا جتنا دیا تھا کہ اتنا لے جاؤ. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں میرے بھائیوں کہ بالکل غریب بن کے رہ جاؤ. اللہ کے رسول غریب نہیں تھے. بھوک مری کی کیفیت غریبی کی وجہ سے نہیں تھی. اگر میں یہ کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ اللہ کے رسول سے زیادہ امیر کوئی نہیں تھا. آپ نے جو شادی کی ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلی شادی 25 سال کی عمر میں, خدیجہ 40 سال کی تھی. خدیجہ عرب کی سب سے رئیس اور دولت مند عورت تھی. سچ بتاؤ جب اللہ کے نبی سے نکاح ہوا تو خدیجہ کی ساری دولت کے مالک اللہ کے رسول ہوئے یا نہیں ہوئے؟ اللہ کے رسول غریب نہیں تھے, پیسے کی کمی دولت کی کمی نہیں تھی. دولت کو آپ نے اپنی ذات اور اپنے نفس پر خرچ نہیں کیا بلکہ اس کو غریبوں اور مسکینوں میں خرچ کر دیا. آپ نے آخری حج کیا اور قربانی جو کی قربانی کے موقع پر آپ نے آخری سال آپ نے 100 سرخ اونٹوں کی قربانی کی, جبکہ آج عرب کا بڑا سا بڑا امیر آدمی بھی سرخ اونٹ کی قربانی جلدی نہیں کرتا, اتنا مہنگا ہے وہ اونٹ. اللہ کے رسول نے 100 سرخ اونٹ, وہ ذاتی اونٹ تھے اللہ کے نبی کے. اگر غریب ہوتے تو اللہ کے رسول 100 سرخ اونٹ کی قربانی دے سکتے تھے؟ یہ غریب کا کام نہیں ہے, امیر کا کام ہے. لیکن آپ نے خود نہیں کھایا جب تک کہ دوسروں کا پیٹ نہیں بھر گیا. آپ خود بھوکے سو گئے لیکن آپ نے کسی غریب کو بھوکا سونے کا موقع نہیں دیا. یہی چیز ہے اسلام کی, یہی بات. بل جو صحابہ کو بھوک سے آزمایا, نبی کو بھوک سے آزمایا, تم کون ہو؟ یہاں تو 2-3 سال بیٹا بیٹی نہ ملے, چلے گئے مزار پر. بابا تیرے در پہ آیا ہوں تو جھولا جھولی بھر کے جاؤں گا. تصور کیجیے, ہم تمہیں آزمائیں گے بھوکا مار کر بھی, ہم تمہیں آزمائیں گے خوف ڈال کر بھی. وہ نقص من الاموال, تمہارے مالوں میں نقصان کر کے بھی آزمائیں گے. 2-2 کروڑ 5-5 کروڑ کے شو روم تھے ہماری جماعت کے اہل حدیث بھائیوں کے وہاں پر گجرات کے اندر. آج ان کا نام و نشان نہیں ہے. افراد ہے لیکن نام و نشان نہیں ہے ان کا. ہم تمہیں تمہارے مالوں میں نقصان کر کے بھی آزمائیں گے. والانفس, تمہاری جانیں لے کر بھی ہم تمہیں آزمائیں گے. دیکھو 6,000-7,000 مسلمانوں کا قتل ایک لائن سے کھڑا کر کے گولیوں سے بھون دینا اور آگ کے حوالے کر دینا, اور ان عورتوں سے پوچھو 4 سگی بہنوں سے جن کی عزتیں لوٹنے کے لیے وحشی اور درندے جب ان کے گھروں میں گھسے تو کہاں تک لڑتی. گھر میں کنواں بنا تھا, چاروں بہنوں نے اشاروں میں آنکھوں میں بات کی اور چاروں ہی کنویں میں کود گئی, وحشی درندوں کے حوالے نہیں ہوئی اور خودکشی کر کے اپنی جان دے دی گئی. منظر دیکھو, سگی بہنیں تھی. نقص من الاموال والانفس, تمہاری جانیں لے کر بھی ہم تمہیں آزمائیں گے. والثمرات, تمہاری کھیتی باڑی برباد کر کے بھی آزمائیں گے. وبشر الصابرین, اس جملے پر آخری بات بتا کے ختم کر رہا ہوں. وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو بشارت دے دو. صبر کا معاملہ بڑا عجیب ہے, صبر بہت جلدی ہوتا نہیں ہے. صبر, آپ نے قرآن پڑھا ہے, غور کیجئے قرآن کی آیت پر. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. دو چیزیں اللہ بیان کر رہا ہے. اے ایمان والو, تم صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو. پہلے صبر بعد میں نماز, حالانکہ نماز سے بڑھ کر کوئی عبادت نہیں ہے. کلمہ طیبہ کے بعد سب سے بڑی عبادت اگر ہے اسلام کے اندر تو نماز ہے. نماز نہیں تو دین نہیں. من حدم الصلاۃ حدم الدین, جس نے نماز کو منحدم کر دیا, گرا دیا, اس نے دین کو گرا دیا. نماز سے بڑھ کر کوئی عبادت نہیں ہے. لیکن یہاں نماز کا لفظ پہلے, یہ نہیں کہا اللہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے, کیونکہ نماز پڑھنا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا صبر کرنا مشکل ہے. الصلاۃ خیر من النوم, ہٹائی ہم نے لحاف کمبل, ٹھنڈے پانی سے وضو بنایا اور پہنچ گئے مسجد میں, یہ اتنا مشکل نہیں ہے. اچانک فیکٹری میں 25 لاکھ کا نقصان ہو گیا. کتنے کا؟ 25 لاکھ کا. کرو صبر. اچانک جوان بیٹا جو 5 بیٹی کے بعد ایک بیٹا پیدا ہوا, اچانک ایکسیڈنٹ ہو گیا اس بچے کا اور مر گیا. کرو صبر.
اس موقع پر بڑے بڑے ہوش کھو بیٹھتے ہیں اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے اور آدمی خود ہی مر جاتا ہے۔ اللہ کے رسول قبر کے پاس سے گزرے، ایک عورت اپنے بچے پر رو رہی تھی، کہا صبر کرو۔ آپ نے اس عورت سے کہا صبر کرو، تیرا بیٹا مر گیا، صبر کرو۔ کہنے لگی چل چل، جو مجھ پہ گری ہے تو نہیں جانتا۔ پہچان نہیں پائی کیا؟ کہا چل چل، جو مجھ پہ بیتی ہے وہ تجھ پہ نہیں بیتی، چلا آگے بڑھ، تو کیا جانے میری تکلیف، اور جو مجھ پہ بیتی ہے تجھ پہ نہیں بیتی۔ اللہ کے رسول اس موقع پہ چلے گئے۔ بعد میں اس عورت سے کسی نے کہا کہ اللہ کے نبی تھے، تو نے کیا کہہ دیا؟ اب وہ آئی روتی ہوئی، تو چار پانچ چھ روز کے بعد کہنے لگی اللہ کے رسول مجھے معاف کر دیجیے، مجھے صبر آ گیا ہے۔ آپ نے فرمایا انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، بعد میں تو سبھی کو صبر آ جاتا ہے، اصل صبر وہ ہے جو عین اس موقع پر صبر ہو جائے، جس موقع پر مصیبت گرتی ہے اس موقع پر صبر کرو گی تو ثواب ہے، بعد میں تو سبھی کو صبر آ جاتا ہے، دو چار مہینے کے بعد، دو چار دن کے بعد تو سبھی کو صبر آ جاتا ہے۔ تصور کیجئے کہ صبر کا معاملہ ایسا ہے کہ آدمی جلدی نہیں کر پاتا ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ اللہ سے دعا کیجئے میرے بھائیوں، مختصر سی تشریح میں نے کر دی ہے، مجھے معلوم ہے کہ آپ لوگ بھی دور دراز سے آئے ہوں گے، علاقے سے آئے ہوں گے، اور جو ایڈورٹائز پروگرام کا ہونا چاہیے تھا اس طریقے سے آپ لوگ کر نہیں پائے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ العالمین تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اور جو قرآن کی آیت ہم نے پڑھی ہے، اللہ ہمیں تو خوف سے اگر آزمائے، بھوک سے آزمائے، مالوں میں نقصان سے آزمائے، اور کھیتی باڑی اور جانوں کے نقصان سے آزمائے، تو اس پر تو ہمیں صبر کرنے کی بھی توفیق عطا فرما، کیونکہ یہ آزمائش میں ہم اس لائق تو نہیں کہ پورا اٹھیں، اگر تو ہمارا امتحان لے رہا ہے تو اس امتحان میں کامیاب ہونے کی توفیق بھی تو ہمیں عطا فرما، کیونکہ یہ تیری طرف سے ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خطاب فرما رہے ہیں فضیلت الشیخ محترم جناب مولانا محمد جدیس انصاری صاحب، انڈیا والے، بامقام محمدی مسجد اہل حدیث، اختر کالونی، بعد نماز مغرب۔